مینار پاکستان پر شرمناک واقعہ، عمران خان نے بھی عائشہ اکرم کو کھری کھری سنا دی۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں افسر حسین اور آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان انفو ورلڈ۔ وزیر اعظم عمران خان نے مینار پاکستان پر خاتون سے دست درازی اور بے لباس کرنے کے واقعے کو شرمناک قرار دے دیا۔ لاہور میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ مینار پاکستان واقعہ شرمناک تھا، اسے تکلیف ہوئی اور جنسی جرائم بڑھتے جا رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ تباہی کی وجہ درست تربیت کا نہ ہونا ہے۔ ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ ہمیں بچوں کو تربیت دینے کی ضرورت ہے اور والدین بچوں کو تربیت دیں۔ علامہ عظیم وزیر اعظم عمران خان نے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار، چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب سے ملاقات کی اور ہدایت کی ہے کہ خواتین کے تحفظ کے لیے فوری اور سخت اقدامات کیے جائیں۔ وزیر اعظم نے چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب کو ہدایت کی ہے کہ ملزمان کے خلاف فوری کارروائی کر کے سخت سے سخت سزا یقینی بنائی جائے۔ خیال ہے کہ 14 اگست 2021 کو مینار پاکستان پر 400 سے زائد افراد نے خاتون ٹک ٹاکر عائشہ اکرم سے دست درازی کی اور اسے بے لباس کر دیا تھا۔ اس واقعے کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔